अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम है आज पाकिस्तान के साथ। कनाडा की पार्लियामेंट में ये आवाज़ उठाई गई है कि पाकिस्तान में इंसानी हकूक़ की शदीद खिलाफ वर्जी हो रही। जी हाँ, और ये भी कहा गया है कि इमरान खान के साथ जुल्म हो रहा है, और इससे जो सबसे ख़तरनाक चीज़ है अभी आपको वो भी मैं बताऊँगा, जो आप सुन के पता चल जाएगा कि ये सब कुछ क्यों हो रहा है, कौन लोग ये करवा रहे हैं। सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि पाकिस्तान में जो हालात है मौजूदा, उसमें पाकिस्तान में ताकतवर लोग जो हमारे जर्नैल हैं, वो सोचते हैं कि आज हम अपनी कौम पे भी जुल्म करेंगे और दुनिया को भी बेवकूफ़ बनाएंगे। मगर मेरा ख्याल है कि वक़्त बड़ी तेज़ी से तब्दील हो रहा है। अब सवाल कई लोग कहते हैं जनाब ये पाकिस्तान का अंदरूनी मामला है, फिर कश्मीर का जब मसला आता है तो फिर ये सब लोग इंटरनेशनल मीडिया की तरफ भागते हैं, दूसरे मालिक से कहते हैं जी हमारी मदद करो। अगर फ़लस्तीन का कोई मसला आता है तो फिर भी इंटरनेशनल जो भी ममालिक है वही मदद के लिए निकलती है। आज पाकिस्तानी अवाम के ऊपर जो जुल्म हो रहे हैं वो आप सबके सामने है। आप जितना मर्जी छुपाते रहे, जितना मर्जी कहते रहे कि ये लोग आज़ाद है, उस्मान डार आज़ाद था, वो खुद ही गायब हो गया, शेख रशीद खुद गायब हो गया, वो समी इब्राहिम खुद गायब हो गया, मगर आपकी बात कोई मानेगा नहीं, कोई नहीं मानेगा। ये सिर्फ अपने आप को आप तसल्ली देते, अपने आप को हौसले एक दूसरे को दे के सिस्टम को बर्बाद कर दिया, तबाह कर दिया। ना पाकिस्तान में इज्जत रही, ना दूसरे ममालिक में इज्जत रही। इतना तो मेरा ख्याल है हमारी पार्लियामेंट ने कभी गौर नहीं किया होगा जितना कनाडा की पार्लियामेंट है। अब यूरोपियन यूनियन से भी इतला है कि इस तरह के बयान जारी हो रहे हैं। साफ शफाफ इंतखाबात पाकिस्तान में ऐसे ही है जैसे पाकिस्तान ने अमेरिका को फतह कर लिया। मतलब नामुमकिन चीज़ है। सच और साफ शफाफ इंतखाबात हमारे पास है, साफ शफाफ कोई बंदा ही नहीं है। ये काकड़ ही देख रहे आप। हमारे पास जो सबसे बड़ा हरामखोर होगा, मैंने कई दफ़ा बताया, वो बड़े ओहदे पे जरदारी सदर पाकिस्तान। मजाक है ना, किसी मुल्क का बन सकता है? ये यूरोप में इतने इल्ज़ामात हों, ऑस्ट्रेलिया, अमेरिका, न्यूजीलैंड में जो तरक्की याफ्ता मालिक है, तो वो बंदा मेरा ख्याल है कि यहाँ पे कोई आम सी टैक्सी का लाइसेंस नहीं कर सकता, टैक्सी ड्राइवर का नहीं कर सकता। मैं आपको बता दूं, ये इंग्लैंड में, जर्मनी में पुलिस रिपोर्ट ठीक ना हो तो वो कहते हैं ये टैक्सी भी नहीं चला सकता, और हमारे मुल्क चलाते हैं। क्या जबरदस्त मुल्क है यह। जितना बड़ा मुजरम उतना बड़ा उसको जनाब ओहदा दिया जाएगा कि अब जो जराइम तेरे पास पिछले, जब तेरे पास गवर्नमेंट थी वो रह गए है, तुम भूल गए हो, तो जनाब अब ये जराइम आप करो। मौका, अच्छा जी, फौज पे इल्ज़ाम लगाया गया, फौज को कसूरवार कहा गया। ज़ाहिर है अरसा दराज से जब आपके मामला तमाम पाक फौज देख रही है, जर्नैल देख रहे हैं, भीख भी जर्नैल ही एंड पे मांगने जाते हैं, अमदाद भी, जो भी सदका खैरत, जो भी कर्जा मर्जा, ये वो सब जर्नैल ही जाते हैं ना, मैं तो नहीं जाता ना। तो वो समझते हैं कि हम इस तरह पाकिस्तान को चलाएंगे। कितनी देर चलाएंगे? विसाखियों के सहारे कितनी देर तक आप चल सकते हैं? जब तक अपनी कौम को आप जुल्म का निशाना बनाकर समझेंगे कि हम बड़े तीसमार खां बने हुए हैं, जिसको मर्जी हम नंगा कर दे, जिसको मर्जी उठा लें, तो फिर मेरा ख्याल है कि लोगों को आप ज्यादा देर नहीं इस तरह चला सकते। आज मैं कनाडा के वजीर आजम की एक वीडियो देख रहा था, अवाम में निकला, पब्लिक में निकला, लोग उसके साथ सेल्फी ले रहे थे, तस्वीर बना रहे थे, वो खुश, चेहरे पे मुस्कुराहट, कोई उसको परेशानी नहीं थी क्योंकि उसने अवाम की खिदमत की है। उसको कोई अफसोस नहीं था, वो खुश था और अवाम उससे ज्यादा खुश थी। ये होते हैं लीडर। और हमारे जो गीदड़, वो जब बुरा वक्त आता है तो वो पाकिस्तान छोड़ के बाहर निकल जाते हैं। आज अगर आप इमरान खान को इसी तरह जेल से बाहर निकाले, लोग उसके साथ भी यही सलूक करेंगे जो कनाडा के वजीर आजम के साथ सलूक। मगर अब बाजवे को निकाले, कमर जी बाजवे को के जाओ जी वहां पे हाल रोड पे एक चक्कर लगा के आए,
وہاں کہیں اور کسی مارکیٹ میں چکر لگا کے آئے، کراچی، اسلام آباد، پھر آپ کو پتہ چلے گا کہ ان کی اوقات کیا ہے، انہوں نے کون سی خدمت کی ہے، کون سا انہوں نے کارنامہ انجام دیا۔ اور چوروں کی بھی کبھی عزت ہوتی؟ یہ ہمارے ملک میں ہی عزت دیتے ہیں آپ لوگ چوروں کو، دنیا نہیں مانتی ان کو، دنیا نہیں مانتی کہ یہ ڈاکو جو ہیں یہ عزت دار لوگ ہوتے ہیں۔ بہت سے لوگ سوال کرتے ہیں جی انگلینڈ میں پناہ دی ہوئی ہے نواز شریف کو، میں نے کئی دفعہ جواب دیا کہ انگلینڈ میں تو اس پہ کوئی کیس نہیں ہے نا، اور انگلینڈ کو پتہ ہے کہ ہمارے ملک کی جو حالت ہے، آپ سب کو پتہ ہے کہ آج تو پوری دنیا کو پتہ ہے کہ ہمارے ملک کی جو حالت ہے۔ ایک چیز میں بتا دوں، یورپین یونین اس وقت بھی شدید پریشر ڈال رہی ہے کہ جناب یہ جو کچھ وہاں پہ پاکستان میں ہو رہا ہے یہ ٹھیک نہیں ہو رہا۔ اب مغربی دنیا نام آ رہا ہے، مغربی دنیا کون سی ہے؟ یورپ، امریکہ، کینیڈا۔ پچھلے دنوں امریکہ کے سینٹ میں بھی طوفان آیا ہوا تھا کہ امریکہ کو کیا ضرورت تھی پاکستان کے معاملات میں پنگا لینے کی۔ آپ کو میں نے بتایا بھی تھا باقاعدہ طور پر، اس میں میں نے پروگرام کیا تھا۔ بڑے بڑے ممالک جو ہیں وہ کیوں بیانات دے رہے ہیں؟ اب پاکستان میں آپ کو چند دن پہلے پتہ چلا کہ 5 لاکھ سے زیادہ جس کے پیسے ہیں وہ سمجھے ڈوب گئے۔ یہ اس طرح کی افواہیں کیوں چھوڑی جاتی ہے؟ ماحول بنایا جاتا ہے، آپ کو ذہنی طور پہ تیار کیا جاتا ہے، افراتفری، کھلبلی یہ مچائی جاتی ہے کہ آپ ذہنی طور پہ پریشان ہو جائیں، اور پھر ہوگا یہ کہ 5 کروڑ یا 1 کروڑ یا 50 لاکھ سے زیادہ جو پیسہ ہے وہ گورنمنٹ نے قبضے میں کر لیا۔ میں نے کئی دفعہ دکھایا ہے کہ موت دکھا کر بیماری پہ راضی کر لینا، اور یہ بڑی پکی خبر ہے کہ پاکستان کے خزانے میں پیسے پوسے کوئی نہیں ہے۔ اب یہ عوام کے پیسے ان کے قابو میں آنے، عوام کے پیسوں کے ساتھ ہی یہ سسٹم کو چلائیں گے۔ اور جب آپ کو میں بتا دوں ایک بات، یہ عوام کیوں بغیرت ہے وہ آپ کو پتہ ہی ہے، کئی دفعہ کہا ہم نے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جب ان کے اوپر بجلی کے بل آتے ہیں، جب ان کے اوپر یہ آئے گا نا عذاب یا پیسے قبضے میں کریں گے یہ، تو پھر ان کی نبض چلے گی۔ ویسے مردہ ہے، مردار، اور جب تک ان کے اپنے اوپر کوئی چیز نہیں نہ آتی اس وقت تک ان کو ہوش نہیں آتی۔ آپ نے دیکھا پچھلے دنوں بجلی کے بل آئے تو کیسے وہ گلے میں ڈال کے تو پھر وہ اپنا کر رہے تھے، جس طرح پیٹ رہے تھے اپنے آپ کو سڑکوں پہ۔ کسی نے بل کا ہار بنایا ہوا تھا، کسی نے کوئی، کسی نے کچھ، کسی نے کچھ۔ تو یہ عوام جو ہے اس قابل ہے کہ اس کو جب تکلیف دی جائے تو پھر یہ اپنے آپ کو زندہ سمجھتی ہے، ورنہ یہ سمجھتے ہیں مردہ ہے۔ ہمارا دنیا میں آنے کا مقصد مجھے ان کا یہ بھی آج تک سمجھ نہیں آیا۔ اچھا جی، اب جو فوج پہ الزامات پہلے تو پاکستان سے لگ رہے تھے، اب یہ ظاہر ہے مغربی ممالک بھی اس میں کود پڑے ہیں، اور میرا خیال ہے کہ پاکستان کو اور نقصان پہنچانے کے لیے زیادہ دیر انتظار نہیں آپ کو کرنی پڑے گی۔ آپ دیکھیں کہ جس طرح لوگوں نے بتایا ہوا ہے، انڈیا نے بھی، امریکہ نے، کہ 2030 سے پہلے پاکستان خدا نخواستہ 2-3 ٹکڑے ہو جائیں گے، تو یہ بنیاد انہوں نے رکھتی ہوئی ہے۔ اور پھر ہمارے لوگ تو بک جاتے ہیں نا، تو بکاؤ مال ہے، جو مرضی خرید لے ان کو، ان کی طرف سے 3 کے 5 بنا دے، جو اپنی عوام کو بیچ دیتے ہیں، جو اپنی عوام کو ننگا کر دیتے ہیں، ان کے لیے ملک کی کیا اہمیت ہے؟ جو انسانوں کو ننگا کر دیتے ہیں، انسانوں کی ویڈیو بناتے ہیں، اور ان کا کاروبار یہ چل رہا ہے، وہ اسی کاروبار پہ لگے ہوئے، ان کو کوئی سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ پاکستان کے لیے جو کچھ بھی ہو رہا ہے یہ نقصان دہ ہے، سمجھ نہیں آ رہی، ماری گی عقل ماری گی، کیونکہ خود ان کی شراب اور شباب کی محفلیں چل رہی ہیں، اور وہ سمجھتے ہیں کہ یہی زندگی ہے، اور ان کے نزدیک وہی پاکستان ہے جس دنیا میں وہ رہتے ہیں، باقی ان کی طرف سے جو مرضی ہو جائے۔ تو ان لوگوں کا انجام بعد میں، ان کی نسلوں کا انجام آج دیکھ لیں، مغلیہ خاندان کا جو حال ہوا تھا، اس کے بعد آپ سب کے علم میں ہے کہ کہاں پہ وہ پہنچ گئے، کہاں شہنشاہ، کہاں پہ ایران کا آپ نے دیکھا ہوا ہے، کہاں پہ قذافی، کہاں پہ یہ صدام حسین کی اولاد، کس طرح یہ زندگی گزارتے تھے۔ یہ بھی سمجھتے تھے اس وقت کہ یہی زندگی ہے، یہی عیاشی ہے،
یہی نوکر چاکر، مہنگی گاڑیاں اور پکنک کا یہی سلسلہ ہمارے ساتھ ہمیشہ سے شاید چلتا رہے گا، مگر پھر دنیا نے دیکھا جو ان کے ساتھ ہوا۔ تو آج بھی میں اپنے پاک فوج کے جرنیلوں کو یہ مشورہ دوں گا کہ آپ کو سوچنا چاہیے، اپنی غلطیوں سے سبق سیکھنا چاہیے۔ آپ یہ نہ سمجھیں کہ 3 سال یا 4 سال بعد ہم چلے جائیں گے، یا 5 سال بعد تو پاکستان جو مرضی ہوتا رہے۔ یہ زبانی باتیں نہیں اب چلتی، لوگوں کو کام چاہیے، کام، اور جس کام پہ آپ لگے ہوئے وہ کوئی کام نہیں ہے، وہ ملک کا کھانا خراب ہے۔ ناظرین، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، جڑے رہے ہمارے ساتھ تاکہ اور بھی پروگرام دیکھتے رہیں۔ ملیں گے اگلے پروگرام میں، اپنا خیال رکھیں، اللہ حافظ۔